السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین اور میرے دینی ملی بھائیوں بہنوں، آج کے درس کا عنوان ہے مسائل عشرِ ذوالحجہ، یعنی قربانی کا مہینہ، جس اسلامی مہینے میں قربانی کی جاتی ہے وہ ہے ذوالحجہ کا مہینہ۔ اس لیے آج ہم سب سے پہلے یہ جانتے ہیں کہ عشرِ ذوالحجہ کا معنی و مفہوم کیا ہے۔ سبسکرائب کیجئے ISC TV چینل کو اسلامک یونک ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ عشرہ یس کو کہتے ہیں اور ذوالحجہ اسلامی مہینوں میں سے آخری مہینے کا نام ہے اور چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے۔ میں ذوالحجہ کا مہینہ یہ چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ عشرہ ذوالحجہ سے مراد ماہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں، جن میں سے 10واں دن عید الاضحیٰ کا ہوتا ہے۔ اب رہی بات کہ حرمت والے تو مہینے کا کیا مطلب ہے؟ حرمت والے مہینے کا مطلب یہ ہے کہ چار وہ مہینے ہیں جس کے اندر جنگ و قتال کرنا یا حرام ہے، اس لیے اسے حرمت والے مہینے کہتے ہیں۔ سبسکرائب کیجئے اسلامک ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔